के अजीम और कदूस पाक नाम में सबको सलाम आए। सारी इज्जत सारा हुनर यीशु नाम को दे, जिस नाम के सबब से हमारी इज्जत है। खुदावंद जो है वो बड़ा ही अजीम है, कदूस है, पाक है। हम उसकी जितनी भी शुक्रगुजारी करें वो कम है, क्योंकि वह तारीफ़ के लायक है, इज़्ज़त के लायक है, हम्द के लायक है। तो वो हमारा खुदा जो बड़ा ही अजीम है, जो इंसान की फ़िक्र करता है, अपने बच्चों की फ़िक्र करता है, क्योंकि उसने इस रूह ज़मीन पर जब इंसान को भेजा है तो उसने हमें ए बाप और अब्बा कहने का हक़ दिया, इख्तियार दिया कि हम उसे ए बाप कह के पुकार सकते हैं। तो याद रखें, हम भूल जाते हैं लेकिन वो हमें नहीं भूलता। वो हर वक्त हमारी फ़िक्र करता है, हर वक्त वो हमारी हर बात के ऊपर ध्यान रखता है कि मेरी बेटी मेरे बेटे को किस चीज़ की ज़रूरत है। इंसान होने के नाते इंसान डिसहार्ड हो जाता है, परेशान हो जाता है, लेकिन वो हमें अपने कलाम से फरमाता और सिखाता है। आए ज़बूर 118 उसकी 8 और 9 आयत से खुदा के पाक कलाम को देखते हैं कि खुदा हमें क्या फरमाता है। हम खुदा इंसान को ही इंसान का ज़रिया बनाता है, इंसान को ही इंसान के लिए खड़ा करता है, लेकिन वो अपने कलाम में यहाँ पर हमें सिखाता है कि हमें किसी इंसान पर तवक्कल नहीं करना, किसी इंसान पर भरोसा नहीं करना। हमने अपने खुदा को ये कहना है। ज़बूर 118 उसकी 8 और 9 आयत जी निकाल लिया तो बोले आमीन। आमीन। आयम खुदा के पाक कलाम में से, खुदा के पाक कलाम में यूं लिखा है, खुदावन पर तवक्कल करना इंसान पर भरोसा रखने से बेहतर है। खुदावन पर तवक्कल करना उम्र पर भरोसा रखने से बेहतर है। आमीन। आमीन। खुदा का कलाम पढ़ा जाना, सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का खूबसूरत कलाम है। खुदा का बंदा यहाँ पर फरमाता है कि खुदा पर तवक्कल हमें रखने की ज़रूरत है। इंसान के ऊपर जब हम तवक्कल करते हैं तो इंसान से हम डायरेक्टली जाकर कोई चीज़ जब मांगते हैं, हो सकता है वो इंसान आपको उसके पास हो भी और वो आपको इनकार करे, लेकिन जब आप खुदा को कहेंगे, क्योंकि करता तो खुदा ही है, इंतज़ाम खुदा ही करता है। डायरेक्टली खुदा आकर ज़मीन पर कुछ ऐसा आपके नहीं करता, बल्कि उसने ज़मीन पर अपने बंदों को रखा है, वो उनको इस्तेमाल करता है। खुदा अपने कलाम में फरमाता है कि आपने अपना तवक्कल किसके ऊपर रखना है? खुदा पर। खुदा पर आपने अपना भरोसा रखना है, क्योंकि वो अपने कलाम में फरमाते हैं, सिखाते हैं कि हमने किसी इंसान के आगे नहीं झुकना, किसी इंसान को सजदा नहीं करना और उसको अपना हाल नहीं बताना, चाहे अपने दिल के हालात उसके आगे नहीं रखने। जब आप किसी इंसान को अपनी बात बताएंगे तो वो तो आपकी बात को चाहे ठट्ठों में, मजाक में, और वो इस बात को उड़ाएगा, वो इस बात की जो हकारत करेगा, वो इस बात को वो मायने नहीं रखेगा जो आप उसके हजूर से चाहते हैं कि ये मेरे लिए करे। इसलिए खुदा फरमाता है कि तू इंसान पर तवक्कल रखने से बेहतर है कि खुदा पर अपना तवक्कल रख, खुदा पर अपना भरोसा रख। तो जब हम अपना भरोसा खुदा पर रखते हैं तो खुदा फिर बहुत कुछ करता है। खुदा का बंदा दाऊद जो है, उसका किस पर भरोसा है, उसका किस पर तवक्कल है? वो अपने खुदा पर तवक्कल रखता है। खुदा पर तवक्कल रखने से ही उसने उस सूरमा को जो कदावर है उसको जमीन पर गिरा दिया, मार दिया। बड़े बड़े सूरमा जो उस वक्त उस फौज में है, लेकिन वो उसको गिरा नहीं पाते, मार नहीं पाते, बल्कि उससे डरते हैं। खुदा की गैरत है उसके अंदर, और वो खुदा को जानता है कि मेरा खुदा ऐन वक्त पर मेरी मदद करेगा, मेरी सपोर्ट करेगा। तो इसलिए वो अपने कलाम में फरमा रहा है कि खुदावंद पर हमें भरोसा रखना। आपको कोई चीज़ चाहिए, आप खुदा के हुजूर में झुकें, खुदा से कहें, पहले खुदा से बताएं कि खुदावंद मुझे ये चीज़ चाहिए, तो खुदा आपके लिए अरेंज करेगा। ज़मीन पर आदमी करेगा, इंसान ही, लेकिन खुदा
اس انسان کو آپ کے لیے تیار کرے گا. خدا اس کو آپ کے لیے جو ہے مکمل طور پر تیار کر دے گا. اس بات کے لیے پھر خدا آپ کو بھیجے گا کہ جا اس کے پاس. تو جب جا کر اس سے کہے گا تو پھر خدا اس کی زندگی میں کام کرے. خدا اس کے دل کو تیار کر دے گا. خدا اس کے سارے سسٹم کو اپنے ہاتھ میں لے گا. ہم اس لیے تو خدا کے کلام میں لکھا ہے نا, خدا کہتا ہے جو بھی کرو میرے نام سے کرو. کام کرو کیا کلام کرو, جو بھی کرو میرے نام سے کرو. آپ گھر میں خدا کا نام لے کر کسی جگہ پر جاتے ہیں, آپ خدا کو یاد کر کے جاتے ہیں اور خدا کے حضور میں کہتے ہیں خداوند میں آپ کے نام سے جا رہا ہوں. جا کس کے پاس رہے ہیں؟ جا تو آپ انسان کے پاس ہی رہے ہیں, کسی بندے کے پاس ہی رہے ہیں, کسی آدمی کے پاس ہی رہے ہیں, کسی بہن کے پاس آپ جا رہے ہیں. لیکن آپ نے گھر سے کہا خداوند میں تیرے نام سے جا رہا ہوں, تو خداوند اسے آپ کے لیے تیار کر دے گا. ذریعہ خدا انسان کو ہی بناتا ہے. ذریعہ خدا کسی نہ کسی کو آپ کے لیے تیار کر دیتا ہے کہ وہ آپ کی ضرورت کو پورا کرے. لیکن اگر آپ ڈائریکٹ اس سے مانگیں گے نا, جیسے کلام میں لکھا ہے نا, جو آدمی پر توکل رکھتا ہے, جو آدمی پر بھروسہ رکھتا ہے وہ ملعون ہے. خدا کہتا ہے وہ ملعون لعنتی ہے. آپ کسی شخص کو جانے کے بڑا دولت مند ہے, وہ بڑا روپیہ پیسہ اس کے پاس ہے, میں جاؤں اور اس سے مانگوں تو وہ مجھے دے دے گا. نہیں, کبھی ایسا نہیں ہوتا. جب تک خدا اس کے اندر بات نہ ڈالے, جب تک آپ خدا کو نہ کہیں کہ خدا یہ میرا مقصد ہے, خدا یہ میرا پلان ہے. کوئی منصوبہ, کوئی چیز آپ بنانا چاہتے ہیں, جیسے کلام لکھا ہے خدا ہی گھر نہ بنائے تو بنانے والے کی محنت وہ جتنا مرضی زور لگائے, جتنی مرضی اسٹرگل کرے, جتنی مرضی محنت کرے, دن دولت پیسہ روپیہ اس کے پاس آ جائے, ہر چیز آ جائے, تو وہ پھر بھی وہ کام نہیں کر سکتا. ایسا کس کے ساتھ ہوا؟ داؤد بادشاہ کے ساتھ. ہر چیز اس کے پاس تھی, ہر چیز وہ مہیا کر چکا تھا, ہر مٹیریل اس کے پاس تھا, لیکن خدا نے کہا داؤد تو یہ گھر نہیں بنا سکتا, تو نہیں یہ گھر بنا سکتا, کیونکہ تیرے ہاتھ جو ہے وہ خون لودہ ہے. تو نہیں, تیرا بیٹا ہے تو وہ بھی انسان, لیکن خدا نے کہا تو نہیں کرے گا بلکہ تیرا بیٹا اس سائیکل کو بنائے گا. تو اکثر ہم خدا کو نہیں کہتے, ہم ڈائریکٹلی کسی سے چیز مانگ لیتے ہیں تو وہاں سے ہمیں ملتی نہیں ہے, تو پھر ہم ڈسہارڈ ہو جاتے ہیں. نہ بھی ملے تو ڈسہارڈ نہیں ہونا. ہو سکتا ہے کہ خدا نے آپ کے لیے کوئی بڑا منصوبہ رکھا ہے, ہو سکتا ہے خدا نے آپ کے لیے بڑا کوئی پلان رکھا ہے. آپ نے ڈسہارڈ نہیں ہونا, آپ نے خدا سے کہنا ہے اور خدا آپ کے لیے کر دے گا. دیر ہو سکتی ہے تھوڑی سی, لیکن خدا آپ کی ضرورت کو پورا کرے گا. آپ نے اس بات سے پریشان نہیں ہونا. اکثر ہم انسان ہوتے ہوئے پریشان ہو جاتے ہیں, جس میں ہم سب شامل ہیں. یوحنا کو دیکھ لیں, وہی یوحنا ہے جب یسوع مسیح کو اس نے دریائے جردن پر بپتسمہ دیا کہ جوتوں کے تسمے کھولنے کے بھی لائق نہیں ہوں, لیکن جب وہ قید میں گیا تو وہاں پر وہ ڈسہارڈ ہو گیا نا, پریشان ہو گیا. اپنے شاگردوں کو جاؤ جا کر پوچھو کیا یہ وہی ہے کہ ہم کسی اور کا راہ تکیں, چاہے کسی اور کی راہ کو دیکھیں. کیوں؟ کیونکہ انسان تھا نا, انسان ہونے کے ناطے وہ قید میں آ گیا, تو اس نے کلام میں سنا ہوا تھا کہ جب وہ آئے گا تو قیدی رہا ہوں گے, اندھے دیکھیں گے, لنگڑے چلیں گے. تو یسوع مسیح نے اس کے شاگردوں کو کہا کہ جا کر اس کو بتاؤ, جو کچھ تم دیکھتے ہو جا کر یوحنا کو اس بات سے آگاہ کرو. انسان جو ہے وہ ڈسہارڈ ہو جاتا ہے کیونکہ انسانی فطرت ہے, انسان پریشان ہو جاتا ہے, لیکن خدا ہمیں مضبوط کرتا ہے, خدا ہمیں اسٹرانگ کرتا ہے. یسوع مسیح کو دیکھیں, یسوع مسیح کی زندگی کی طرف غور کریں تو یسوع مسیح خود بھی جب اسے کچھ کرنا ہوتا وہ خدا کے حضور میں ٹھہرتے. رسولوں کو جب چناؤ کرنا تھا اس وقت بھی خداوند دعا میں ٹھہرے, اس وقت بھی اس نے اپنے باپ کے ساتھ اپنا کنیکشن بنایا, اس وقت بھی اس نے باپ سے اس بات کو جو ہے پروف کیا کہ میں کس کس کو اختیار دوں, کس کس کو میں چنوں. اس لیے ہم نے انسان پر توکل نہیں کرنا, اس لیے ہم نے انسان پر بھروسہ نہیں کرنا, ہم نے اپنے خدا کو ڈائریکٹلی کہنا ہے. اس نے ہمیں بیٹیاں اور بیٹے ہونے کا حق دیا نا, تو ہم کسی کی سفارش کیوں ڈالیں؟ آپ خود باپ سے کہیں, باپ نے اس کو دیا ہے, باپ اس کی پاکٹ سے نکال لے گا.
باپ خود اس کو آپ کے لیے تیار کر دے گا. مسئلے کے جیسے ہمارا اپنا بیٹا ہے چاہے بھائی ہے, آپ ڈائریکٹلی اس سے مانگیں, اس کے پاس ہو بھی تو اگر اس کے دل میں کوئی آپ کے لیے بات ہوگی تو وہ آپ کو دے گا نہیں, وہ صاف ہی انکار کر دے گا, میرے پاس نہیں ہے. اگر آپ نے خدا کو کہا آپ بھی اس کے بیٹے ہیں اور وہ بھی اس کا بیٹا ہے, گناہگار بھی اس کا بیٹا ہے, راست باز بھی اس کا بیٹا ہے. جب وہ اپنی رحمت کو برساتا ہے, کبھی ایسا ہوا ہے کہ نیک شخص پر کے اوپر رحمت برستی ہو اور بادی کے اوپر نہ ہوتی ہو؟ نہیں, اس کے لیے سب ایک ہے. جیسے زمینی ماں باپ اپنی اولاد کو گو اس کی کوئی اولاد اس کی بیٹیاں بیٹے نافرمان ہو, لیکن باپ اپنی اولاد کو ایک ہی نظر سے دیکھتا, ایک ہی نگاہ سے دیکھتا, ایک ہی درد ان کے لیے رکھتا, ایک ہی پین ان کے لیے رکھتا ہے, کیونکہ وہ اس کی اولاد ہے, اس کے بیٹے ہیں. تو آپ زمینی ہو کر اتنا فکر کرتے ہیں تو وہ تو آپ کا آسمانی پتا ہے, وہ تو آپ کا آسمانی باپ ہے, وہ آپ کی ہر روز فکر کرتا ہے, وہ آپ کی ہر روز فکر میں رہتا ہے کہ میری بیٹی مشکل میں ہے. لیکن وہ ہو سکتا ہمارے اندر کوئی ایسی بات ہے جس کو وہ مضبوط کرنا چاہ رہا ہے, فوری ہمیں دے دے تو ہم پھر بھول جاتے ہیں. اکثر کار دیکھا آپ نے لوگوں کو, ضرورت پوری ہو جاتی ہے, پھر 3-4 ماہ چرچ کی انٹری بند. ضرورت پوری ہوگی, یسوع نے فوری طور کو اس کو دے دیا تو اس نے پھر چرچ جانا بند کر دیا, عبادت کرنا بند کر دی. بس کیوں؟ کیونکہ میری ضرورت پوری ہو گئی ہے. بھوکے کو فوری کھانا مل جائے, اس کو روٹی مل جائے تو اس کو اس بات کی پھر تڑپ نہیں رہتی, اسے پتا ہے کہ مجھے ملی ہی جانی ہے. اگر اس کو تھوڑا سا ویٹ انتظار کروا دیا جائے تو اس کو پھر اس بات کا احساس ہوتا ہے. خدا بھی کبھی کبھی ایسا کرتا ہے, خدا بھی کبھی کبھی ہمارے لیے ایسا کرتا ہے. اس لیے فکر مند نہیں ہونا, اس لیے اپنے آپ کو ڈسہار نہیں کرنا. ہو سکتا ہے خدا آپ نے جو مانگا اس سے بڑھ کر آپ کو دے دے, پریز گاڈ, آپ کی ضرورت کو اس سے زیادہ پوری کر دے. اس لیے اپنا توکل, اپنا بھروسہ ہم نے خدا کے اوپر رکھنا ہے, کسی دولت مند شخص کے اوپر نہیں رکھنا, کسی ایسے پیسے والے شخص کے اوپر اپنا توکل نہیں باندھنا, یہ میرے لیے یہ کر دے گا, یہ میرے لیے وہ کر دے گا. نہیں. کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے, ہم سوچتے ہیں لیکن جب جاتے ہیں تو وہاں سے ضرورت پوری نہیں ہوتی نہیں ہے, تو پھر ہمیں غصہ آتا ہے, ہمیں اس کے اوپر بڑا غصہ آتا ہے. غصہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, کیونکہ آپ نے تو اس کو کہا ہی نہیں ہے جو اختیار رکھتا ہے. آپ نے تو اس سے مانگا ہی نہیں ہے جس نے آپ کو کہا کہ آپ نے اس سے نہیں مانگنا, مجھ سے مانگنا. گو دے گا وہی, لیکن آپ نے مجھ سے مانگنا ہے, آپ نے مجھ سے کہنا ہے, ڈائریکٹلی جا کر اس سے مانگنا نہیں ہے. یاد رکھیں, خدا اختیار عظیم ہے, خدا اختیار رکھتا ہے. وہ میرے ساتھ بات کر رہا ہے, آپ کے ساتھ بھی بات کر سکتا ہے. وہ نہ ہی کہ بڑے بڑے بشووں کے ساتھ, پادریوں کے ساتھ, ایلڈروں کے ساتھ, وہ تو ہر ایک بیٹی اور بیٹے سے بات کرتا ہے. کلیسیا کے لوگوں سے پیار کرتا ہے, کلیسیا کے لوگوں کو محبت کرتا ہے. پادری صاحب بھی کلیسیا میں ہی شمار ہے, بشپ بھی کلیسیا کا ہی شمار ہے. بس آپ نے نیک نزدیک سے اس کے حضور میں جھکنا ہے, دعا کرنی ہے. اگر آپ کا کنیکشن اس کے ساتھ ہو گیا, آپ کا کنیکشن اس کے ساتھ فٹ ہو گیا, آپ کے سنگلن اس کے ساتھ مل گئے, تو پھر تو آپ کی بات ہو جائے گی. اکثر ایسا ہوتا ہے نا, کوئی آدمی کسی اور سٹی میں چلا جائے جہاں پر ٹاور چاہے سنگلن نہ ہو, تو آپ لاکھ کوشش کریں, بار بار کال ملائیں, تو آپ کا کنیکشن, آپ کا جو نیٹ ورک اس کے ساتھ ٹچ نہیں ہوتا اور آپ کو غصہ آتا ہے. ایسا ہوتا ہے جی, آپ کہتے ہیں یار کال نہیں اٹھا رہا, بیل جا رہی ہے, وہ آپ کا کنیکشن ہی نہیں مل رہا, آپ کا نیٹ ورک ہی اس کے ساتھ نہیں مل رہا, تو وہ خدا کا بندہ آپ کی کیسے بات سنے؟ آپ زمین پر جھکے ہوئے ہیں, آسمان پر بلیس کے بہت سارے موکل ہیں, بلیس کے بہت ساری فضا میں جو ہے اس نے اپنے موکلوں کو چھوڑا جو آپ کی دعا کو اس کے حضور میں پہنچنے روک دیتی ہیں, جاتی نہیں ہیں. ہم بار بار پھر خدا کے ساتھ بھی ناراض ہوتے ہیں, بڑبڑاتے ہیں, پتہ نہیں کیا کیا کہتے ہیں. خدا ساڑی سنتا ہی نہیں, خدا ہماری بات نہیں سنتا. خدا فلانے کے پاس یہ آ گیا, فلانے کے پاس وہ آ گیا, اس کے پاس یہ بھی چیز آ گئی, خدا ہماری سن ہی نہیں رہا. اور بھائی آپ کے راستے میں رکاوٹیں ہیں, آپ نے ان رکاوٹوں کو توڑنا ہے. ایک بندہ تھا, گورا تھا, مجھے اس کا نام یاد نہیں, خدا نے
उससे कहा कि तू जाकर इस पहाड़ को रोज मसले के धक्का मार, ये पहाड़ अपनी जगह से हिल जाएगा। कलाम में भी उसने पढ़ा था, वो रोज जाता और रोज जाकर उसको क्या करता, अपने बाजुओं से जोर लगाता, वो अपनी जगह से हिलता ही नहीं। रोज जाता, वो हिलता नहीं। आखिरकार उसने खुदा से पूछा, खुदा ने उससे कहा कि अपने बाजुओं को चेक कर, पहले कैसे थे और अब कैसे। उसने जब चेक किए तो उसके मसल जो थे फिट हो चुके थे, मसल जो थे बन चुके थे। उसने कहा अब जा, ये पहाड़ नहीं है, जिन पहाड़ों के पास मैं तुझे भेजने वाला हूँ, अब तू मजबूत हो गया क्योंकि तू मेरे कहने पर बार बार आकर इस पहाड़ को हिलाता रहा है, बार बार आकर हिलाता रहा है। ये पहाड़ की बात नहीं मैं कर रहा, मैं उन पहाड़ों की बात कर रहा हूँ। कलीसिया में जा, कलीसिया में ऐसे लोग हैं जो एक पहाड़ की मानद है। आपके लाख कलाम सुनाने से, आपकी लाखों बातें करने से वो अपनी जगह से हिलते नहीं। तूने बार बार उनके पास जाना है, तूने बार बार उनके पास जाना है। बार बार जाने से क्या होता है, खुदा एक न एक दिन उसको उसकी जगह से हिला देता और वो खुदा के लिए फिर तैयार। देखा ना कई लोग कहते ला इतना कुछ करके आज जब बड़े कलाम सुना रहे हैं, बड़ी बड़ी लंबी दुआ का रीप है, इन्हें वो भी कीता नहीं, उसने जो कुछ किया। अब खुदा ने उसको चुन लिया, अब खुदा के साथ उसका राब्ता, उसका कनेक्शन हो गया। उसने अपना भरोसा खुदा को बना लिया, अपना तवक्कुल उसने खुदा के ऊपर लगा लिया। अब उसे कोई रोक नहीं सकता। क्यों जी? 12 और वो साबरी औरत जब कुएं पर आई पानी, तो वहां पर यीशु भी आ गए। यीशु ने कहा मुझे पानी पिला। उसने कहा तू यहूदी हो के मुझसे पानी मांगता है? आप यहूदी लोग तो हमसे नफरत करते हैं, कीना रखते, वो तो हमसे कुछ खाना पीना पसंद नहीं करते, यहूदी हो के क्यों पानी? यीशु ने कहा तू मुझसे मांगती तो मैं तुझे वो पानी देता जो कभी खत्म ना होता। हमने कहा ले ना, तेरे को कोई ऐसी चीज है, मेरे पास तो कुएं में से निकालने के लिए ये मौजूद है, तेरे पास तो कुछ भी नहीं है, तू मुझे कैसे पिलाएगा पानी? जब उसने उसकी जिंदगी के भेद खोले, राज खोले, तो वो वहां से फिर दौड़ी भागी। उसने कहा आओ मैं तुम्हें दिखलाऊं, बाप याकूब के कुआं पर वो आकर बैठा है जिसका बरसों से हम इंतजार। क्या हुआ? उसका कनेक्शन उसके साथ हो गया। जब उसने उसकी हालात जिंदगी यीशु मसीह ने उसको बताई, वो औरत जिसके साथ कोई बैठना नहीं पसंद करता, वो औरत जिसके साथ कोई बाजार जाना पसंद नहीं करता, वो औरत जिसके साथ लोग रोकते अपनी बेटियों को, अपनी बहुओं को, अपनी औरतों को कि आपने इनके साथ बैठना नहीं है, इनके साथ बातचीत नहीं करनी, ये औरत का करैक्टर ठीक नहीं है, इस औरत का बैठना उठना ठीक नहीं है। लेकिन जब खुदा के साथ जुड़ जाते हैं तो फिर कनेक्शन, फिर सारे उसके दाग धुल जाते हैं। वो औरत जिसके पास कोई बैठना पसंद नहीं, वो इतनी भीड़ को कुएं के ऊपर ले आई, इतनी भीड़ को कुएं के ऊपर ले आई। खुदा की कलीसिया याद रखे, मेरा और आपका मनज्जी, मेरा और आपका खुदा, मेरा और आपका रब, मेरा और आपका यीशु, मेरा और आपका मनज्जी हमारी फिक्र करता है और उसे हमारी फिक्र है। इसलिए उसने कहा यीशु उठ, चल, मैं जैसे मूसा के साथ था तेरे भी साथ रहूंगा। बेदिल ना हो, हौसला रख और मजबूत हो जा। तो आपको मजबूत होने की जरूरत है, आपको स्ट्रांग होने की जरूरत है, आपको अपना जो मसला है वो खुदा के हुजूर में रखने की जरूरत है, आपको अपना केस जो है खुदा के पास रखने की जरूरत है। आपने अपने खुदा को अपना जो है दरमियानी बनाना है। जैसे लिखा है ना कलाम में, कोई तो हो जो रात के पैरों में उठकर आपके लिए दुआ करे, आपके लिए खुदा से दरख्वास्त करे। ये वही बात है कि इंसान पर नहीं खुदा पर भरोसा रखना। आपका भरोसा खुदा पर है, आपका तवक्कुल खुदा पर है, तो कोई शरीर आपको गिरा नहीं सकता, कोई भी आपको किसी जगह पर ठेस नहीं पहुंचा सकता। तो खुदा का कलाम हमें यही सिखाता है कि हमने इंसान पर नहीं बल्कि खुदा पर अपना तवक्कुल रखना है। तो खुदावंद मुझे और आपको इस कलाम मुक़द्दस से बरकत दे। खुदा के कलाम का सुनाया जाना, पढ़ा जाना, सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत।